औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों, मुहर्रमुल हराम का चाँद नज़र आ गया। मुहर्रमुल हराम करबला के हवाले से इस्लाम की तारीख़ में बड़ी अहमियत का हामिल है। इसी करबला के वाक़े को कुरान करीम ने किस अंदाज में पेश किया है, आप ज़रूर सोचेंगे कि कुरान करीम तो पहले नाजिल हुआ, करबला का वाक़या बाद में पेश आया, तो हाउ इट्स पॉसिबल कि कुरान करीम में वाक़या करबला बयान किया गया हो। लेकिन हकीकत ये है कि कुरान करीम में क्योंकि वला रत्बिन वला याबिसिन इल्ला फ़ी किताबिन मुबीन, अल्लाह ताला ने किसी खुश्क तर का ऐसा ज़िक्र नहीं है जो कलाम खुदा में ना किया हो। तो बहरहाल क़यामत तक, क़यामत के बाद भी जो हालात होने हैं, जो कुछ वाक़यात हैं, अल्लाह ताला ने कुरान करीम में बयान फरमाए हैं। तो वाक़या करबला भी यकीनी तौर पे अल्लाह ताला ने कुरान करीम में बयान फरमाया है। पूरी एक हिस्ट्री बयान फरमाई है, पूरा एक स्केच हमारे सामने रखा है जो मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ। लेकिन सिंपली इंट्रोडक्शन के तौर पे आज मैं आपके सामने एक हदीस, एक रिवायत और एक आयत, क्योंकि रिवायात वैसे मैं आमतौर पे कोट करने का आदी नहीं हूँ, लेकिन क्योंकि ये रिवायत, हदीस और आयत एक दूसरे से ही रिलेटेड हैं, इसी रिवायत को सपोर्ट करती है हदीस भी, आयत भी तो इसलिए वो मैं रिवायत भी आपके सामने पेश करता हूँ। सबसे पहले मैं आपके सामने हदीस रख दूँ। हदीस कुछ इस तरह से है कि मौला रसूल खुदा के सहाबी हैं हज़रत अब्दुल्ला इब्ने अब्बास, उन्होंने ख्वाब देखा कि मौला रसूल खुदा हैं, बाल बिखरे हुए हैं, सर में मट्टी है, मुसलसल रो रहे हैं और उनके हाथ में एक बोतल है, शीशी है जिसमें खून है। तो फरमाते हैं कि मैंने पूछा, मौला ये किसने हाल किया आपका? तो मौला रसूल खुदा फरमाते हैं कि ये आज मेरे हुसैन को शहीद कर दिया गया है। मैं सुबह से हुसैन और असहाब हुसैन का खून जमा कर रहा हूँ, ये बोतल में खून उन्हीं का है। अब ये सोचने की बात है कि हुसैन का खून और असहाब रसूल हुसैन का खून जमा कर रहा हूँ, ये हदीस है। अब देखें, वो कहते हैं कि जब ये मैंने ख्वाब देखा, मेरी आँख खुल गई और मैंने वो वक्त और दिन नोट करके रख दिया, इस्तग़फ़ार किया। लेकिन जब मदीना ख़बर पहुंची, मैंने मालूम किया तो एग्जैक्ट वाकई वही वक्त था शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का, और वो दिन भी वही था 10 मुहर्रम का। तो फिर मुझे कन्फर्म हुआ कि वाकई जो मैंने ख्वाब देखा है वो ख्वाब सच्चा है, एक सहाबी रसूल का ख्वाब है, किसी आम बंदे का ख्वाब नहीं है। तो यकीनी तौर पे इसमें सच्चाई होगी, और सहाबी रसूल अपनी तरफ से कुछ कहते नहीं हैं, जो हकीकत होती है वही बयान करते हैं। इसके बाद एक रिवायत है करबला से, ये ख्वाब देखा उन्होंने मदीना में, और रिवायत है करबला की। करबला में जब हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के अपने असहाब, अपने बेटे, अपने भतीजे, अपने भांजे, अपने भाई सब शहीद हो गए, हज़रत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपनी कुर्बानी से पहले आखिरी वक्त, आखिरी मर्तबा अपने अहल से, अपने घर वालों से विदा करने के लिए, अल्लाह हाफिज़ कहने के लिए, हमेशा हमेशा के लिए ख़याम में तशरीफ़ लाए। बहनों से मिले, बेटियों से मिले, तमाम रिश्तेदारों से मिले, अज़वाज से मिले। अलविदा कह के जब जाने लगे, अब मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जा रहे हैं, तो मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की बड़ी बहन छोटी बहन से मुखातिब होती हैं और कहती हैं कि ए बहना, क्या आपको भी हुसैन के पीछे कुछ नज़र आ रहा है? कहती हाँ बहना, मुझे भी नज़र तो आ रहा है। पूछती हैं क्या नज़र आ रहा है? कहती हैं कि कोई बुज़ुर्ग हस्ती है जिनके बाल बिखरे हुए हैं,
حسین کے پیچھے پیچھے وہ ہستی جا رہی، مسلسل رو رہی ہے، اور یہ منظر صبح سے میں دیکھ رہی ہوں کہ جہاں جہاں حسین قدم رکھتے ہیں ایک بزرگ ہستی ہیں، رو بھی رہی ہیں، اور وہیں پہ حسین کے قدم پہ قدم رکھ بھی رہی ہیں، اور جہاں جہاں حسین جاتے ہیں وہ ہستی بھی ان کے پیچھے پیچھے جاتی ہیں۔ تو میں نے تو یہی سمجھا، کیونکہ بہت زیادہ بھوک اور پیاس اور غم اور اذیت کی کیفیت میں سے ہم گزر رہے ہیں، شاید اس وجہ سے میری آنکھوں کو کوئی دھوکہ ہو رہا ہے اس تکلیف اور اذیت کی وجہ سے۔ تو بڑی بہن کہتی ہیں نہیں، مجھے بھی ایگزیکٹ یہی نظر آ رہا ہے، آج صبح سے میں یہی دیکھ رہی ہوں۔ تو بی بی کہتی ہے اچھا چلو حسین سے پوچھتے ہیں۔ تو مولا حسین کی بڑی بہن مولا امام حسین علیہ السلام کو آواز دیتی ہیں کہ حسین بھیا کچھ دیر کے لیے رک جائیں۔ تو مولا نے پیچھے مڑ کے دیکھا، واپس آ گئے۔ واپس آ کے پوچھتا ہے بہنوں سے، پوچھا کہ جی میری پیاری بہنا کیا مسئلہ ہے کوئی؟ تو بی بی بتاتی ہیں کہ اس طرح سے ہمیں ایسے نظر آ رہا ہے آپ کے پیچھے کہ کوئی بزرگ ہستی ہیں، صبح سے آپ جہاں جہاں جاتے ہیں آپ کے قدموں پہ قدم رکھ کے وہ ہستی رو بھی رہی ہیں اور آپ کو دیکھ رہی ہیں مسلسل۔ تو مولا امام حسین علیہ السلام پیچھے مڑ کے دیکھتے ہیں، ہلکا سا مسکرا دیتے ہیں اور کہتے ہیں اے بہنا کیا آپ نے نہیں پہچانا؟ بی بی کہتی ہے نہیں۔ تو کہتے ہیں نانا محمد ہیں، کیونکہ انہوں نے ہمارے اعمال کی گواہی دینی ہے، یہ اللہ کی بارگاہ کے گواہ ہیں ہمارے اوپر۔ اس کے بعد مولا امام حسین علیہ السلام قرآن کریم کی ایک آیت پڑھتے ہیں، سورہ الحج کی ورس نمبر 78، کہ آپ نے پڑھا نہیں ہے کہ نبی تم پہ گواہ ہے، لِیَکُونَ الرَّسُولُ شَہِیدًا عَلَیکُم، تاکہ میرا رسول تمہارے اوپر گواہ رہے، وَتَکُونُوا شُہَدَاءَ عَلَى النَّاسِ، اور ہم ائمہ جو ہیں ہم تمام انسانوں پہ گواہ ہیں، اور رسول ہمارے اوپر گواہ ہیں، روز محشر انہوں نے ہمارے اعمال کی گواہی دینی ہے۔ تو اسی وجہ سے جہاں جہاں پہ میں کھڑا ہوتا ہوں، جہاں جہاں پہ میرا قدم ہوتا ہے، میرے نانا بھی وہیں پہ کھڑے ہو کے ایگزیکٹ اسی چیز کو فیل کر کے، اسی چیز کو محسوس کر کے میری گواہی کے شواہد اکٹھے کر رہے ہیں، اور خدا کی بارگاہ کے کیونکہ امین گواہ ہیں، اسی وجہ سے جہاں جہاں میں جاؤں گا یہ بھی جائیں گے، جہاں جہاں باقی ائمہ جائیں گے میرے نانا بھی جائیں گے، کیونکہ انہوں نے گواہی دینی ہے۔ تو قرآن کریم میں یہ چیز بڑی کلیئرلی بتا دی گئی ہے، جو سورہ الحج کی اس ورس کی میں الگ سے ایک ویڈیو نیکسٹ انشاءاللہ اپلوڈ کرتا ہوں، تاکہ آپ اس چیز کو ایگزیکٹ طریقے سے سمجھ سکیں کہ جو واقعہ کربلا ہماری نظروں کے سامنے پیش کیا جاتا ہے وہ کچھ اور ہے، لیکن خدا کی بارگاہ میں نبی کی نظر میں یہی واقعہ کس طرح سے ہے، اس کی ہر ایک چیز، کیونکہ مولا حضرت امام حسین علیہ السلام جب مدینہ سے چلے ہیں تو نانا بھی ساتھ آئے ہیں، جہاں جہاں پہ مولا امام حسین علیہ السلام نے جو جو کچھ کیا ان کی گواہی کے لیے نانا بھی ان کے ساتھ ساتھ ہیں۔ کربلا میں بھی جو کچھ ہوا، جس طرح سے شہید کیے گئے ان کے اصحاب، تو وہ جو خواب دیکھا مولا رسول خدا کے صحابی نے، وہ بھی ایگزیکٹ یہی ہے کہ میں ان کا خون جمع کر رہا ہوں، ان کے اصحاب کا اور حسین کا، یعنی جہاں جہاں پہ حسین کو زخم لگتا تھا اس کا خون وہ خواب کے ذریعے بتا دیا گیا کہ مولا رسول خدا جمع کرتے رہے، جہاں جہاں پہ ان کے اصحاب کو زخم لگتا ان کا خون بھی جمع کرتے رہے، کیونکہ خدا کی بارگاہ کی گواہی تھی۔ تو اسی چیز کو اگر آپ سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں تو مولا امام حسین علیہ السلام کا یہ سارا واقعہ، یہ مولا رسول خدا گواہ ہیں اس چیز کے، مولا رسول خدا کے سامنے ان کو ذبح کیا گیا، ان کے نواسوں کو، ان کی اولاد کو۔ اس کے بعد جب کربلا کی طرف لے کے گئے
تب بھی مولا رسول خدا ساتھ ساتھ تھے، کیونکہ وقت کے امام حضرت زین العابدین علیہ السلام اور حضرت امام باقر علیہ السلام وہاں پہ موجود تھے۔ تو ائمہ کی گواہی کیونکہ مولا رسول خدا نے دینی ہے قرآن کریم کی روح سے اور اس روایت کی روح سے، تو یقینی طور پہ مولا رسول خدا سب کچھ دیکھتے رہے، ان کی نواسیوں کے ساتھ کیا کیا گیا، ان کی اولاد کے ساتھ کیا کچھ ہوتا رہا، شام میں بھی، کوفہ میں بھی، کربلا میں بھی، اس کے بعد بھی۔ تو مولا رسول خدا یہ سب کچھ دیکھ رہے ہیں، انہی کے سامنے ہے یہ سب کچھ۔ اب کربلا کو اس چیز کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ دعا گو ہوں اللہ تعالیٰ کی امان میں رہیں۔ امید کرتا ہوں ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں تاکہ میری آنے والی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ خدا کی امان میں رہیں۔ اللہ حافظ۔